अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तहमीना शेख। कल मैंने आपको उमेरी केस की तमाम जो अपडेट्स आई थी पुलिस की तरफ से और मामलात हुए, वो सब आपसे शेयर किया था। कैसे गुजरांवाला पुलिस ने उमेरी केस की खातून गोगो को गिरफ्तार किया और जो तफ्तीश की और तफ्तीश में जो कुछ इसने बताया वो सब भी आपके साथ मैंने शेयर किया कल के वीलॉग में। मजीद कुछ अपडेट्स इस हवाले से आई हैं जो मैं आज के वीलॉग में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। सरदार टाउन नवा पिंड जहां पर ये दोनों रहते थे, वहां के जो मोहल्लेदार हैं उनके बयानात सामने आए हैं जो मैं आपके साथ आज शेयर करूंगी। मोहल्लेदार ये कहते हैं कि गोगो ने उमेरी को अपना भाई बनाया हुआ था। अक्सर औकात इसका शौहर इफ्तिखार जब काम पर होता था तो पीछे से उमेरी घर भी आता था। हमने इससे पूछा भी कि इफ्तिखार तो घर पर है नहीं, तो ये उमेरी क्यों आता है घर पर? इसका क्या काम है कि ये आए शौहर की गैर मौजूदगी में? इस बारे में हमें ये जवाब दिया गया कि उमेरी जो है वो मेरा छोटा भाई बना हुआ है, घर के छोटे मोटे काम कर देता है। हमने पूछा कौन से काम कर देता है, तो इसने कहा कि अक्सर औकात पानी भर के ला देता है, गैस का सिलेंडर खत्म हो तो वो मैं इसको कहती हूँ भर के ला दो, ये भरवा देता है मुझे। इसके अलावा और भी घर के बहुत से छोटे छोटे काम होते हैं जो ये हमें कर देता है, तो मेरे लिए आसानी हो जाती है। तो हमने ये कहा अच्छा चलो सही है, भाई ही तो बना है। और अब इसके अलावा इसका जो शौहर इफ्तिखार है उसको भी इस बात का पता था और इसने उसे भी यही बताया हुआ था कि उमेरी छोटे भाइयों की तरह है। उसको भी इसके ऊपर बड़ा एतबार था, ट्रस्ट था कि चलो नवा पिंड का है, भाई भी बना हुआ है, काम शाम भी कर देता है, तो मेहरबानी है उसकी। मोहल्लेदार तो ये भी कहते हैं कि गलाजत सिर्फ गोगो अपने घर में नहीं बल्कि एक और जगह है वहां भी करती थी। इसी मोहल्ले में और इसी गली में एक और घर है छोटा सा एक कमरे का, वो घर खाली रहता है और उसकी जो चाबी है वो उमेरी के पास होती थी। तो उमेरी और गोगो वहां पर जाकर भी गलाजत अक्सर किया करते थे क्योंकि ये वहां पर जाते थे। मोहल्लेदार ये भी कहते हैं कि जो वीडियोस हैं वो जनाब इसके अपने घर की हैं, गोगो के घर की हैं। इसके साथ साथ वो ये भी बताते हैं कि उमेरी शादीशुदा है और उमेरी 3 बच्चों का बाप है। मैंने आपसे कल के वीलॉग में ये शेयर किया था कि उमेरी मैरिड है, 3 बच्चों का बाप है और अब मोहल्लेदारों ने भी ये बयान दे दिया है कि वाकई वो शादीशुदा है और 3 बच्चों का बाप भी है। मोहल्लेदारों का ये भी कहना है कि गोगो ने अब आके सारे का सारा मलबा, सारा इल्जाम उमेरी के सर पर डाल दिया है कि ये मेरे साथ जबरदस्ती करता था, इसने मुझसे 10 लाख रुपए मांगे, जब मैं ना दे सकी तो इसने मेरी वीडियो को ब्लैकमेल करके वायरल कर दिया। ये सब का सब झूठ है। ये औरत अपनी मर्जी से उमेरी को बुलाती थी, अपनी रजामंदी के साथ घर में बुलाती थी। दोनों का कसूर बराबर है, जितना उमेरी का कसूर है उतना ही गोगो का भी कसूर है। जो सजा उमेरी के लिए होनी चाहिए वही सजा इस खातून गोगो के लिए होनी चाहिए, ये भी कहना है मोहल्लेदारों का। गोगो तो ये कहती थी कि मेरा शौहर नामर्द है। अगर इसका शौहर नामर्द है तो फिर इसने 4 बच्चे जो पैदा किए हैं वो क्या है, वो कैसे पैदा हो गए? नामर्द शौहर बच्चे नहीं पैदा कर सकता। हमारा मोहल्ला नवा पिंड बदनाम हो गया है इन दोनों की वजह से। इन दोनों ने इस मोहल्ले की इज्जत ही कोई नहीं छोड़ी। उमेरी नाम एक गाली बन चुका है। कुछ माह के बाद जब खातून गोगो जमानत पर वापस बाहर आएगी तो हम इसको इस गांव में नवा पिंड में नहीं रहने देंगे। रहने तो दूर की बात है, हम इसको चौक भी क्रॉस नहीं करने देंगे, गुजरने नहीं देना हमने। इस औरत ने और उमेरी ने हमारे पल्ले कख नहीं छोड़ा। इन लोगों ने इतना गंद फैलाया है कि नवा पिंड बदनाम हो गया है। हमारे घर में भी माए बहनें हैं, हम क्या जवाब दें? ये आके यहाँ रहेगी तो उनको भी लोग उसी अंदाज में देखेंगे कि नवा पिंड, अच्छा नवा पिंड। ये सब कुछ कहना है, ये सारे का सारा गुस्सा और ये नाराजगी सारी की सारी मोहल्लेदारों की है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इफ्तिखार जो कि गोगो का शौहर है, वो बेचारा शरीफ आदमी बच्चे लेकर यहाँ से
چلا گیا. گھر کو تالا لگا گیا ہے صرف اس وجہ سے کہ وہ اپنی عزت بچاتا پھرتا ہے. لوگ مجھ سے سوال کریں گے، اس بارے میں پوچھیں گے. بدنامی پہلے ہی بے تحاشا ہو چکی، اس لیے وہ یہاں سے معصوم آدمی، شریف آدمی چلا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ محلے داروں کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو افتخار ہے وہ ڈائی اینڈ ڈائی کا کام کرتا ہے، یعنی دوپٹوں کو رنگتا ہے. کبھی بھی اس شریف آدمی نے، اس سادے آدمی نے کسی کو اوئے کر کے نہیں بلایا. پورا نواں پنڈ اس بات کا گواہ ہے. گجرانوالہ پولیس ٹیموں کے ساتھ مختلف قسم کی ریڈز کر رہی ہے، اس کیس پر کام کر رہی ہے. خاتون گوگو کو گرفتار کیا. ابھی تک عمیری کی گرفتاری کے حوالے سے تصدیقی خبر نہیں آئی. پولیس کا کام جاری ہے، ریڈز کر رہی ہے. دیکھتے ہیں کہ کب عمیری کی گرفتاری عمل میں آئے گی. یقیناً عمیری کی گرفتاری ہوگی، پھر وہ اپنی سائٹ سے اپنی سٹیٹمنٹ دے گا تو چیزیں مزید کلیریفائی ہو جائیں گی. ابھی تک صرف اور صرف گوگو کی طرف سے بیان سامنے آیا ہے. یہ 10 لاکھ کا الزام، یہ نشے کا الزام، یہ زبردستی کا الزام، یہ ویڈیوز وائرل کرنے کی بلیک میلنگ، یہ سب کا سب ملبہ اور الزامات اور بیانات صرف اور صرف خاتون گوگو کی جانب سے سامنے آئے ہیں. ویڈیو کے حوالے سے محلے دار یہاں تک کہتے ہیں کہ پہلے تو یہ کہتی تھی کہ میرے ساتھ نکاح کر لے، میں پراوانو فون کرنیا آہاتا نہ لوانیا. اس کے ساتھ ساتھ اور پتہ نہیں کیا کیا اس نے باتیں کی. اس ٹائم وہ بہت اچھا تھا، اب جب پکڑی گئی ہے تو سارے کا سارا الزام، ملبہ اور باتیں لگائی جا رہی ہیں عمیری کے اوپر. صورتحال آپ کے سامنے ہے. اکثر اوقات میجورٹی کیسز میں یہ بات سامنے آتی ہے. اگر آپ ہسٹری اور تفتیشی مراحل کو بڑی ڈیپلی جب آپ کسی کیس کو دیکھتے ہیں، صرف ایف آئی آر پڑھنے سے کیس کلیئر نہیں ہوتا جب تک آپ اس کا بیک گراؤنڈ نہیں جانتے. تو ہمیشہ کرائم وقوع بیک گراؤنڈ سے شروع ہو کے آگے چلتا ہے، تفتیش ہوتی ہے، لوگوں کو پوچھا جاتا ہے، پھر جا کے کیس کلیریفائی ہوتا ہے. اس کیس میں یا اس کے علاوہ کیسز میں میجورٹی میں خواتین کی جانب سے الزامات لگائے جاتے ہیں، اور پھر جب تک میڈیکل رپورٹ، فورینسک، ڈی این اے اور معاملات ہوتے ہیں تب تک کیس 50% وائنڈ اپ ہو چکے ہوتے ہیں. ٹیبل ٹاک کے بعد عزت اگر عورت کی ہوتی ہے تو عزت مرد کی بھی اتنی ہوتی ہے، بلکہ ایک سٹیپ زیادہ ہوتی ہے کہ اس نے معاشرے میں پھرنا ہوتا ہے. ہمارے ہاں ہوتا کیا ہے کہ تمام معاملات 6 مہینے 1 سال چلتے رہتے ہیں، زیادہ چل جاتے ہیں. جہاں پکڑے گئے وہاں پر زیادہ تر کیسز میں ایسا ہوتا ہے سارا ملبہ ڈال دو آدمی کے اوپر، اس نے کیا، زبردستی کیا، یہ کیا، وہ کیا. اس کیس میں اب سارا ملبہ ڈال دیا گیا ہے عمیری کے اوپر. کوئی بھی کسی کے گھر کے اندر داخل ہو کے زبردستی اس قسم کے معاملات نہیں کر سکتا جب تک گھر کے اندر سے کوئی ایک بھی شخص ساتھ میں نہ ملا ہو. یہ پاسبل ہی نہیں ہے، کوئی کسی کے گھر داخل ہو ہی نہیں سکتا. ہم میجورٹی کیسز میں اس قسم کی جو کنڈیشن ہے وہ دیکھتے ہیں، جو ڈاکو آ گئے، رائفلیں لے کے آ گئے، اوکے کیس درج ہو گیا، توبہ استغفار بیٹی کے ساتھ یا کسی کے ساتھ معاملات ہو گئے، وہ سمجھ آتا ہے گن پوائنٹ پر. یہ جو رضامندی کے معاملات ہوتے ہیں، اسی میں گھر کے اندر کوئی نہ کوئی داخل ہوتا ہے، معاملات ہوتے ہیں، چلا جاتا ہے، بن جاتی ہے. اس ٹائم نشہ کروا دیا گیا تھا اچھا خاصا، آپ کا دماغ کام نہیں کر رہا تھا، سن ہو گیا تھا، نشے میں دھت تھی. کبھی تو نشہ اترا تھا کہ 6 مہینے نشہ ہی نہیں اترا. نشہ اترا. کیا آپ نے یہ بات اپنے شوہر کے ساتھ ڈسکس کی تھی کہ یہ معاملہ ہو گیا، نشہ ہو گیا تھا، زبردستی ہو گیا تھا، غلطی ہو گئی تھی، کچھ بھی؟ لیکن جب وائرل ہوئی تب جا کے گندا ہو گیا عمیری. میں نہیں کہتی عمیری بہت اچھا ہے، میں یہ بھی نہیں کہتی کہ گوگو بہت اچھی ہے، میں صرف یہ کہتی ہوں کہ سزا دفعات کے مطابق اور تفتیش کے بعد جو بنتی ہے وہ صرف اور صرف عمیری کی نہیں بنتی. جو جتنا ملوث ہے اس کو اتنی سزا ملنی چاہیے. اس کیس میں بی بی یہ کہتی ہے، گوگو یہ کہتی ہے کہ میں نے میڈیکل بھی نہیں کروانا. یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے، یہ بہت بڑا جملہ ہے. اس پر اعلیٰ حکام کو چاہیے تھوڑا سا مزید نظر ثانی کریں اور اس معاملے کو دیکھیں کہ میڈیکل کیوں نہیں کرانا بھائی. پاکستان کیا پوری دنیا میں نشر ہے،
میڈیکل کیوں نہیں کروانا؟ اس میں کیا بات ہے؟ تھینک یو.